अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर बच्चों के सोने के बाद उसने ज़मान की अलमारी दराजों की तलाशी ली। सुबह सवेरे एक बैग में अपने और बच्चों के दो दो जोड़े डाले और घर लॉक कर दिया। बुआ को शुमाइला के घर वापस छोड़कर टैक्सी को स्टेशन चलने की हिदायत की। अब जो कुछ करना था उसे ही करना था। उसकी समझ में आ गया था जिंदगी का फलसफा। अपने रास्ते के कांटे खुद चुनो, अपनी राह गुजर से रुकावटें खुद दूर करो और तूफान की आंखों में आंखें डालकर उसे पसपा करो, तभी मंजिल मिलेगी। वो हरकत में आ गई। ज़हन पर एक ही ख्याल हावी था, मेरी जड़ें बहुत गहरी हैं। इसी एतमाद को लेकर वो ट्रेन में बैठ गई। ये पैसेंजर ट्रेन जो उसे उसकी मंजिल तक पहुंचाएगी, खा रास्ता कितना लंबा, रास्ते में कितनी सऊबतें हों, जिस्म थकन से चूर चूर हो, मगर हिम्मत जमा रखनी है, हौसला नहीं हारना। वो बड़े एतमाद और फ़ख्र के साथ अपनी ससुराल जा रही थी। पहली बार सफ़र तवक्को से भी ज़्यादा लंबा हो गया। ट्रेन जगह जगह रुकती थी और बगैर किसी स्टेशन के भी जंगल में खड़ी हो जाती। बच्चों ने भी खासा उधम मचाया हुआ था, फिर भी किसी तरह वो उन्हें सुलाने में कामयाब हो ही गई, मगर उसकी अपनी नींद ज़मान के गिर्द निसार होने चली गई। बस खुदा करे अम्मा ठीक हों, कोई ऐसा मसला ना हो ज़मान अम्मा की खिदमत करते करते खुद ना बीमार पड़ गए हों। आज तक उन्होंने इतनी छुट्टियां नहीं की। 12 सुबह के 10 बजे उस स्टेशन का दीदार नसीब हुआ जहाँ उतरना था और जहाँ से कोई सवारी लेना थी। यकीनन तांगा, चचा की बहू और ज़मान वक्तन फवक्तन उसे सफ़र की दास्तां सुनाते थे। इस याद के तहत वो बैग कंधे पर डालकर दोनों चुलबुले बच्चों को स्टेशन पर उतारने में कामयाब हो गई और फिर स्टेशन से बाहर हस्बे तवक्को तांगा मौजूद था। उसने ज़मान के वालिद का नाम लेकर पूछा, उनका गांव यहाँ से कितनी दूर है? तांगाबाद ने कुछ बताया जो उसके थके हुए ज़हन की समझ में ना आ सका। खड़ा रहना भी मुश्किल था। वो तांगे पे चढ़ गई। बच्चे खुद ही खुशी से चीखें मारते चढ़ गए। सुनो बाबा जी, ये गांव कहाँ है? कितनी देर में पहुंचेंगे हम? तांगे वाले ने मुड़कर पिछली सीट पे बैठी इस परेशान हाल थकी थकी सी शहरी हसीना को देखा। दोनों बच्चे अगली सीट पर कोचवान के साथ बैठे एक दूसरे से चहके करने लगे। बस अब पहुंचे, कहो तो उड़ा कर ले चलो तांगे को जहाज की तरह स्पीड में। ना ना, बस नॉर्मल रफ्तार चलो। तुम्हें पता है वो कुर्बान साहब की बेगम कुछ बीमार थी। कुर्बान साहब की बेगम? कोचवान ने घोड़े को चाबक रसीद करके हंस के उसके अल्फाज दोहराए। सदके जामा, पता नहीं किसको कहा। बीबी, वो अब उसकी बेगम शेगम नहीं, खुद ही बेगम साहब बन गई है। पीरानी हजरत बेगम। बीमार शिमार वो नहीं होती, खुद ही अपने तावीज़ घोल के पी लेती है, भगा देती है बीमारी के बाप को भी। लेकिन बीबी, आप फिक्र न करो, जिस हाल में होगी आपको ज़रूर तावीज़ दे देगी। शहर से आई हो आप, फिर 4 हफ्ते तक बुलाएगी, हर दफ़ा डबल फीस। उसकी तो जी मौजें हैं। बड़ा ही बातूनी कोचवान था। वैसे एक बात हैरानी की थी। उसने फिर गर्दन को ज़रा खम करके कनखियों से बेला को देखा। बच्चे तो अल्लाह के करम से आपके हैं, फिर इतनी दूर से क्या लेने आई हो? खामन बेवफाई, दूसरी शादी के हीरोइन पीने लगा है। उफ, उसके सवालात, उसकी नज़रों का तजस्सुस, ताबड़तोड़ हमले। बातूनी जासूस कहीं का। खामद के मामलात बहुत टेढ़े होते हैं। फीस चुगनी होती है, बता दिया मैंने। वो भी क्या करे बेचारी, कमाई के लिए कुछ तो करना है। लोगों के बर्तन धोती, किसी की रोटी पकाती। उसने इज्जत कमाने के लिए यह धंधा इख्तियार किया। मगर उसका एक बेटा भी तो है। बेला के मुंह से बिला इरादा निकल गया। हा हा, बेटा? वो तो शहर में शादी करके आराम से बैठा है और उसे अम्मा का ये धंधा पसंद भी नहीं। उस बेटे को माई पिरानी ने बकरियां मुर्गियां पाल कर, गाय का दूध बेच कर पाला, पढ़ाया लिखाया। वो चचा के पास चला गया तो वापसी का रास्ता भूल गया। एक बात समझ आती है, अल्लाह किसी को एक औलाद न दे, 4-6 तो हों जो बुढ़ापे का सहारा बने। एक नालायक निकल जाए तो दूसरा तो होगा, तीसरा तो होगा। बाबा, आपके कितने बच्चे हैं? मौजू बदलने पर उसने शुक्र अदा किया। बड़े घर भरा हुआ है, 6 बेटे 2 बेटियां, माशाल्लाह। तो बाबा, फिर आप क्यों ये तकलीफ उठा रहे हैं तांगा चलाने की? क्यों, मैं कोई लंगड़ा लूला मोहताज हूँ जो घर बैठूं? वो बुरी तरह बिगड़ गया। कुछ देर खामोशी रही। सड़क कच्ची थी,
मगर तांगा एक रफ्तार से चल रहा था। फिर भी कभी कभी कोई गड्ढा आ जाता तो झटका सा लगता। बेला के जिस्म का अजू अजू फरियाद कर रहा था, उफ, थकन सी थकन, घर पहुंचते ही नहा कर लेट जाऊंगी। खूब गर्म चाय और पराठा मिल जाए तो बच्चों को ज़मान संभालेंगे। भूख, नींद की कमी, सफ़र की थकान, फिक्रों का बोझ। अल्लाह मियाँ, अम्मा और ज़मान बिल्कुल खैरियत से हों। दिल से दुआ निकली। बाबा, अब गांव कितनी दूर रह गया? बस जी वो सामने। ये बात वो कई बार कह चुका था। बारे कुछ आबादी के आसार नजर आए। उसने बालों पर हाथ फेरा। ओ मेरे खुदा, बाल तो गर्द से अटे पड़े थे। उसे कंघा करने का ख्याल ही नहीं आया, ना ही उतरने से पहले मुंह हाथ धोया। तौबा, ज़मान इस हुलिये में देखकर किस कदर परेशान होंगे। शायद हैरान भी हूँ या शायद खफा हूँ। पहली बार ससुराल में भुतनी बनकर जाना। गांव की गलियां शुरू हो गई थीं। कच्चे मकानात का टेढ़ा मेढ़ा सिलसिला। गलियों में खेलते नंग धड़ंग बच्चे, नालियों में मक्खियों की यलगार। ये कुर्बान साहिब का गांव है, नूरपुर। बाबा, कहीं आप भूल तो नहीं गए? बुढ़े को उसकी बात से खासी तकलीफ पहुंची। शहर वाले बड़े अक्लमंद बनते हैं। अरे इस गांव में पैदा हुआ हूँ, कुर्बान के साथ खेल के जवान हुआ हूँ। मैं अपना गांव भूलूंगा? लो कर लो कर। एक पेचीदा रास्ते से वो उन्हें एक गली के सिरे तक ले आया। लो जी, आ गया पिरानी हजरत बेगम का घर। गली में चली जाओ, किसी से पूछ लेना, मेरा किराया। उफ, किस कदर गंदी गली थी, कीचड़ से लबरेज। उफ अल्लाह, इस गंदे गांव में ज़मान ने परवरिश पाई है। फिर ज़मान के मामूजाद भाई जो खासे तालीम याफ्ता थे, किसी को गांव की हालत सुधारने का ख्याल ना आया। बाबा, यहाँ तो बहुत कीचड़ है, तुम हमें दरवाजे तक ही पहुँचा दो। ना जी ना, अंदर जाने की इजाज़त ही नहीं है, दीवार पकड़ के चली जाना। मगर मैं फिसल गई तो, और उसे झुरझुरी से आ गई। अगर यही है ज़मान का गांव, उसके घर की गली, तो किस कदर अफसोसनाक सूरत हाल है। हिम्मत करके तांगे से पैर उतारे, छत से कीचड़ में जूता गर्क हुआ। बेड़ा गर्क, नया जूता था। बेला की हालत ये थी कि एक कंधे पे कपड़ों का बैग, दूसरे कंधे पे पर्स लटका हुआ। मारे खौफ के कदम न उठे। बाबा जी बच्चों को उतारकर घर तक पहुंचा दें, उसने बड़ी लिजाजत से दरख्वास्त की, जो बाबा ने बखुशी मंजूर कर ली। दोनों को फूल की तरह कंधे पे उठाया और लंबे लंबे डग भरता कीचड़ में छप छप करता बढ़ता गया। हर कदम पर फिसल जाने का डर, मगर वहाँ कई औरतें और बच्चे उसी कीचड़ में आराम से चल रहे थे जैसे साफ सुथरे रोड पर हो। बाबा दहलीज पे खड़ा था, वो भी दरवाज़ा पकड़कर लंबे लंबे सांस लेने लगी। उफ, मंजिल पर पहुंचकर भी थकन नहीं उतरी। न जाने घर के अंदर किस तरह के हालात हों। डरते डरते दस्तक दी थी, मगर दरवाज़ा खुलता चला गया। एक वसी सहन, लिपा पुता, चिकना चुपड़ा सा, साइड में दीवार के साथ बंधी बकरियां, बड़े से पिंजरे में मुर्गियां और कोने में जुगाली करती गाय। एक नज़र में तो यही कुछ नजर आया। फिर उसने कदम आगे बढ़ाकर अंदर झांका। हाँ, मंजिल। एक कमरे से अम्मा दुपट्टे से मुंह पूंछती निकली थी, सेहतमंद और तवाना, चाको चौबंद। उसके साथ ही सामने के दरवाजे से एक हंसती खिलखिलाती नौजवान, गट्ठे हुए जिस्म की सांवली सनोरी लड़की भागती हुई बाहर आई, और सहन ने एक अजनबी सूरत को देखकर ठटक के खड़ी हो गई। बेला की नजरें अम्मा की जानिब उठी। उनकी आंखें हैरत की ज्यादती से फट गईं। रंग फीका पड़ गया। बेला ने सलाम के लिए माथे पे हाथ रखा और साथ ही सामने उसी दरवाजे से जहां से वो लड़की निकली थी, ज़मान को बरामद होते देखा। ज़मान को भी शायद सकता हो गया, मुंह खुला का खुला रह गया। बेला कभी अम्मा को देखती, कभी ज़मान को। किसी ने भी बोलने, कदम आगे बढ़ाने की कोशिश ना की। एराज सराज बेला के आगे आ गए तो ज़मान को होश आया। वह जैसे किसी ताकत के जोर पर उड़ता हुआ सा आया। दोनों बच्चों को अपने बाजुओं में दबोचे उन्हें बेसाख्ता चूमता चला गया। फिर वो उन्हें गोद में उठाकर कमरे की तरफ बढ़ा। लहजा भर के लिए उसकी नजरें लड़की की समत उठी, लेकिन उसने साफ आवाज में कहा, आओ बेला, खड़ी क्यों हो? और बेला भी अम्मा से नजरें चुरा कर उसके पीछे कमरे के अंदर दाखिल हो गई, लेकिन वो दरवाजे पे जमी रह गई। अंदर का नज़ारा हैरत अंगेज था। वो जैसे किसी हुजला और उसी का समा पेश कर रहा था। दीवार पर रंगीन झंडियाँ, खिड़की पर नकली मोतियों की लड़कियाँ और जा बजा गुलाब के हार लटके हुए थे। कमरा दुल्हन की मखसूस महक से रचा हुआ था। आओ आओ, खड़ी क्यों रह गई? ज़मान बच्चों को पलंग पर गिराए उनको गुदगुदा रहा था। ये क्या है ये सब? उसके मुंह से निकला। अंदर आओ तो बताता हूँ। ज़मान का मुजरिमाना सा लहजा
اس کی سماعت پہ کوڑے کی طرح لگا۔ نہیں نہیں، تم پہلے مجھے بتاؤ کہ یہ… اماں باہر سے اسے دھکیلتی ہوئی خود بھی اندر گھس گئی۔ یہ کیا بتائے گا؟ مجھ سے پوچھو، میں بتاتی ہوں۔ بیلا کے کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں گونجی۔ زمان، اماں اور وہ لڑکی، آج 10 دن ہوئے ہیں میں نے اپنے بیٹے کی شادی اپنی پسند اور مرضی سے کر دی ہے۔ گھر، دروازہ، دیواریں گھومتی ہوئی محسوس ہوئی بیلا کو۔ زمین کانپتی تھی، چھت اس کے سر پہ آ گری، زمین قدموں تلے اکھڑنے لگی اور ہر سمت اندھیرا چھا گیا تو اس نے اندھوں کی طرح ہاتھ بڑھایا، چوکھٹ تھام کر وہ زمین پہ بیٹھتی چلی گئی۔ یہ کیا کہا تھا اماں نے؟ اماں، اماں آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ یہ ظالمانہ الفاظ اس کا گلا گھونٹے دے رہے تھے۔ شادی، مرضی، پسند، زمان کچھ آپ بھی تو بولے۔ میری کیا خطا ہے؟ کوئی قصور، کوئی گستاخی؟ آنکھوں کے آگے پردے تن گئے، وہ کسی کا چہرہ دیکھ رہی تھی نہ کسی کی حرکت۔ میں نے پوچھا تھا تم سے کچھ؟ اماں تیز آواز میں بولی۔ شہر میں میرے بیٹے نے تم سے شادی کر لی، میں نے کچھ پوچھا تم سے؟ ماں کے بغیر بارات گئی، تمہارے ماں باپ نے قبول کر لی، کسی نے بھی نہ کہا کہ ماں کو بلاؤ۔ ارے میں تو 4 سال سینے پہ بھاری سر لیے صبر سے بیٹھی رہی، تمہاری زندگی میں دخل نہ دیا، تمہارے گھر میں قدم نہ دھرے۔ تم نے تب بھی نہ پوچھا کہ آخر اماں زندہ ہے تو کہاں ہے؟ کبھی اس گھر میں آنے کی ضرورت نہ سمجھی، اب دل میں آگ لگی تو کیسے دوڑ کر آئی ہو؟ نہیں ہے تمہیں کوئی حق سوال کرنے کا، بہت عیش کر لیا ہے تم نے میرے بیٹے کے ساتھ، بہت دن رہ لیا، جاؤ بابا اب ہمارا پیچھا چھوڑ دو۔ بہت کچھ دے دیا ہے تمہیں میرے بیٹے نے، اپنی قیمت تم وصول کر چکی ہو، دولت، گھر، عزت، کیا نہیں دیا اس نے تمہیں؟ اولاد بھی دے دی، بہت ہے تمہاری زندگی بھر کے لیے، اب اپنا راستہ ناپو۔ کون تھی وہ عورت؟ کس لہجے میں بول رہی تھی؟ کیا کہہ رہی تھی؟ وہ میٹھا لہجہ، وہ شیریں بیانی، وہ حلاوت اور نرمی کہاں گئی تھی؟ زبان تھی کہ انگارے، الفاظ تھے کہ زہر میں بجھے تیر جو سیدھے دل میں پیوست ہو گئے۔ پیٹ میں لوہے کا گرم سا گولا گھوم رہا تھا، بھوک، تھکن، لاچاری منزل پر پہنچ جانے کی خوشی میں دور ہو گئی تھی، لیکن یہ کیا؟ خلاف توقع جس صورتحال کا سامنا تھا اس نے تو سوچا بھی نہ تھا۔ زور سے آنکھیں ہاتھ سے مل کر کھولیں، بدن تشنج کی زد میں تھا، دانت بھی بجنے لگے۔ سیلاب غم کے زور سے اکھڑتا ہوا وہ درخت جس کی جڑیں زمین میں بہت گہری تھیں، طوفان بلاخیز کا مقابلہ کرنے سے قاصر تھا، لیکن نہیں، ابھی زنجیر قائم ہے، امید باقی ہے، ہمت، حوصلہ اور امنگیں بلند ہیں، ابھی پتے ہرے ہیں، شاخیں موجود ہیں، ہاں زمین میں جڑیں گہری ہیں، لیکن ذلت و تحقیر ناقابل قبول ہے۔ بہت صبر تھا اس میں، برداشت کی طاقت بے مثل، سچ کو جھٹلانے کی بھی ضرورت نہ تھی۔ سچ تو یہ ہے کہ بہت کچھ دیا تھا اسے زمان نے، گھر، اشیاء، محبت، بھروسہ، اولاد۔ گھر اسی طرح کھڑا تھا، چیزیں سب موجود تھیں، ایک بھروسہ ہی تو لٹا تھا، محبت کا شیشہ چکنا چور ہوا تھا، پھر بھی اولاد کی طاقت تو تھی۔ جسم میں جمتا ہوا لہو پھر سے شرر شرر دوڑنے لگا، پھر جسم میں ناقابل بیان حرکت پھیلنے لگی۔ وہ کھڑی ہو گئی، زمان کونے میں سر جھکائے پیٹھ موڑے کھڑا تھا۔ بیلا نے تیزی سے آگے بڑھ کر دونوں بچوں کو گود میں اٹھایا اور مڑ کر ساس کو دیکھے بغیر ہی جیسے اڑتی ہوئی صحن، اور صحن سے دروازے تک پہنچی۔ ایک ہی راستہ تھا، اسی سے گزر کر آئی تھی، اسی سے واپس جانا تھا۔ نہ کیچڑ نے راستہ روکا، نہ گندگی نے پیر ڈگمگائے، دوپٹہ لٹک رہا تھا، شلوار پر گندی چھینٹیں بھی پڑ رہی تھیں۔ پوری گلی مکمل بے خوفی سے اس طرح پار کی جیسے وہ اڑن کھٹولے پہ بیٹھی ہو، اور گلی کے سرے پر وہ تانگا ابھی تک اسی طرح موجود تھا۔ کوچوان سر میں کنگھا کر رہا تھا، اسے دیکھ کر سیدھا ہو گیا۔ بچوں کو اگلی سیٹ پر بٹھا کر مڑ کر بیلا کو دیکھا۔ چلیں جی؟ بیلا نے آنکھیں بند کر لی۔ ہاں بابا، جانا تو ہے۔ واپسی کا سفر قدرے آسانی اور تیزی سے طے ہوا۔ بابا کی زبان بھی بند تھی، بس کبھی کبھی وہ کوئی تان اڑاتا اور پھر گھوڑے سے پیار کے لفظوں میں مخاطب ہو جاتا۔ اسٹیشن پر گاڑی ابھی موجود تھی، یوں لگتا تھا سب کچھ جادو کے اثر سے ہو رہا ہے، بس گاڑی کے انجن کا رخ بدل گیا تھا، مغرب سے مشرق کی طرف۔ شاید اسی بڈھے باتونی کوچوان نے یا کسی فرشتے نے ہی اس کی ٹکٹیں لے کر اسے ٹرین میں بٹھا دیا۔ وہ ایک حیران کن طلسم کے اثر میں تھی، حواس اب کچھ گم ہونے لگے تھے، بہادری کا مظاہرہ خاصا مہنگا پڑا تھا، عضو فریادی تھا، تن میں بھوک، من میں پیاس اور آنکھوں میں سیلاب امٹ پڑنے کو بے چین۔
اور جیسے کسی فرشتے نے ہی اس کے منہ سے کوئی گلاس لگایا تھا، ٹھنڈا میٹھا دودھ آب حیات کی مانند رگوں میں دوڑتا چلا گیا، آنکھیں کھلتی گئیں، حواس واپس آتے گئے۔ آج کئی برس گزر جانے پر بھی بیلا اس وقت کو یاد کر کے اداس ہو جاتی ہے۔ آج سب کچھ حاصل ہے اسے، دولت، محبت، اولاد، 2 بیٹے، ایک پیاری بیٹی۔ زمان آج بھی اس کی محبت میں ڈوبا ہوا ہے، وہ اس کی پہلی اور آخری محبت ہے۔ اور اس دن جب بیلا اپنے خیال میں اپنا سب کچھ ہار کے واپس جا رہی تھی، زمان ماں کے سحر سے آزاد ہو گیا۔ اسے بیلا کے وجود نے سہارا دیا، طاقت دی، اسے وہ محبت یاد آئی، بیلا کی خدمتیں، اس کی معصومیت، اندھا اعتماد اور زمان پر اٹوٹ بھروسہ۔ اگر ماں ضدی ہو تو بیٹا بھی کم ضدی نہیں، ذرا سی بات کا ماں نے پہاڑ بنا لیا۔ اس پہاڑ کو سر کرنا ناممکن تھا، نہ مشکل تھا۔ اس دن تو بیلا کو ہر جگہ جادو کے کرشمے نظر آ رہے تھے۔ جب اسے اپنے ساتھ بالکل جڑ کر بیٹھا زمان نظر آیا تھا، وہ اسے اپنا وہم، اپنا خیال سمجھی تھی۔ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ تو اول وقت اس کے ساتھ تھا، اسی تانگے کی اگلی سیٹ پر اس کے بچوں کو گود میں لیے بیٹھا تھا اور اس کے ساتھ ہی اسٹیشن پہنچا تھا۔ اسی نے بیلا کے پرس سے پیسے نکال کر ٹکٹ لیے، کیونکہ خود تو خالی ہاتھ تھا۔ جو رقم لایا وہ کھا پی کے برابر کر دی۔ ماں کی کمائی کو وہ اپنے لیے حرام سمجھتا تھا، اس لیے گاؤں آ کر اپنی کمائی سے دکان پر جا کے کھاتا۔ شادی یہ مذاق نہیں تو اور کیا تھا، مگر اماں اس مذاق پر مصر تھی۔ ماں کے حقوق، ماں کے ارمان، ماں کے پرورش کرنے کا صلہ، ایک شادی، ماں کی پسند، ماں کی خوشی کے لیے، اور وہ جنت کے احترام میں ماں کی ضد پر جوا کھیل گیا۔ اگر بیلا بھی ضدی ہٹ درم ہوتی تو آج وہ قسمت کو کوستا ہوا اس ماں کی پسند کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوتا۔ یہ تو بعد میں بیلا کو اس نے بتایا تھا کہ شہر آ کر رہنے کی شرط اماں نے یہی رکھی تھی کہ اگر اسے شہری بہو پسند نہ آئی تو اسے اماں کی پسند پر گاؤں میں شادی کرنا پڑے گی۔ اور وہ قسموں، التجاؤں، خوش آمد و دھمکیوں کے زور پر آ کر آخر کامیاب ہو گئی۔ اس دن ٹرین میں اسے ساتھ بیٹھے دیکھ کر بیلا نے بے ساختہ کہا تھا، تم کیوں آگے؟ نوکری نہ کروں، بھوکا مروں؟ اس نے چڑ کر جواب دیا تھا۔ اس نے کسی طرح بھی بیلا کی محبت یا اس کی قربانیوں کا یا اس سے اپنی بے پایہ محبت کو واپسی کا جواز بنانے کی کوشش نہ کی، اور اسی لیے بیلا پگھل گئی۔ نئی دلہن کو چھوڑ کے آ گئے، کتنی بری بات ہے۔ اور وہ اس کے لیے افسردہ ہو گئی تھی۔ اس کا کیا قصور تھا بھلا؟ مگر زمان نے تو شادی کی ہی شرط یہ رکھی تھی کہ وہ شہر اپنے گھر رہے گا اور اماں کے پاس ان کی پسند کردہ بہو۔ شاید بیلا زمان کو واپس بھیج ہی دیتی، اپنے جیسی ایک بے خطا لڑکی کے لیے، اس کی آنکھوں میں بسنے والے خوابوں کی تعبیر کی خاطر۔ مگر اعراض، سراج اور آئندہ آنے والی روح کو ایک مضبوط سائبان کون فراہم کرتا؟ بیلا کو بچوں کو زمان کے سوا اور کچھ درکار نہ تھا۔ اسے اپنی سوکن پہ ترس آ رہا تھا۔ اسے کیا ملا؟ ایک عدد ساس، صرف ساس، پیرانی حضرت بیگم۔ بیلا کبھی بھی اپنی ساس پیرانی حضرت بیگم کو باور نہ کرا سکی کہ اسے اپنی سوکن سے کوئی نفرت ہے، نہ اس پہ غصہ، بلکہ صرف ہمدردی ہے کہ وہ بھی ایک عورت ہے۔ مگر پیرانی حضرت بیگم اب عورت نہیں رہی تھی کہ ان معصوم کومل جذبوں کا ادراک کرتی جو ایک عورت بیوی محبوبہ کے سینے میں طوفان کی طرح امڑتے ہیں، لہروں کی طرح رقص کرتے ہیں۔ وہ واقعی عورت نہیں، صرف پیرانی حضرت بیگم رہ گئی تھی۔ شمائلہ نے سن کے کہا تھا، چلو اب تمہاری ساس کو جانشین بھی مل گئی، تم تو ان کی توقعات پہ پوری اتر نہیں سکتی تھی۔ اس کے میکے میں کسی نے بھی زمان سے کوئی سوال نہ کیا، وہ واپس آ گیا تھا، یہ کافی تھا۔ اور اب کئی سال پہلے پیرانی بیگم حضرت کے انتقال کی خبر آتے ہی وہ کس قدر مضطرب ہو گئی تھی۔ ٹیکسی کر کے وہ دونوں گاؤں پہنچے تھے جہاں پیرانی کے آخری دیدار کے لیے ان کا جنازہ کھلے صحن میں رکھا تھا۔ راستے میں اس نے بڑے درد سے زمان کو مخاطب کیا، زمان اب تو اماں بھی نہیں رہی، پلیز تم اس لڑکی کو تنہا نہ چھوڑ دینا، ہم اسے اپنے ساتھ لے آئیں گے اپنے گھر پر، اس کا تو کوئی قصور نہیں، میں اس کے ساتھ بہنوں کی طرح رہ لوں گی۔ زمان کو بیلا سے یہی توقع تھی، وہ زمان کے ہر مسئلے کو حل کرنے اور اس کے جذبات کو سراہنے کے لیے ہمدن حاضر رہتی۔ بیلا کو اس لڑکی اپنی سوکن پہ بڑا ترس آیا، دوڑ دوڑ کر لوگوں کو پانی پلاتی ہوئی، مرغیوں کو دانہ دیتی، بکریوں اور گائے کا دودھ نکالتی ہوئی وہ کس قدر ذمہ دار لگ رہی تھی۔ اماں کے سوئم والے دن دعا وغیرہ سے فارغ ہو کر وہ واپسی کے لیے تیار ہو رہی تھی۔
اور اپنی سوکن سے روانگی کی تیاری کا کہنے کے لیے اماں کے کمرے میں گئی تو اس نے دیکھا کمرہ عورتوں سے بھرا ہوا ہے۔ اس کی سوکن بڑے اعتماد سے ان کے سامنے کھڑی تھی۔ اس کے گلے میں مختلف منکوں والی رنگ برنگی مالائیں تھیں، ہاتھ میں 1000 دانے والی تسبیح۔ پھر ایک عورت نے اس کے گلے میں پھولوں کا ہار ڈال دیا، دوسری نے تقلید کی، پھر تیسری عورت اٹھی، اس نے اٹھ کر منکوں کی مالاؤں کو چوما، پھر مالاؤں والی لڑکی اس کی سوکن کے ہاتھوں کو بوسہ دیا۔ پھر سب عورتیں اس نوجوان سنجیدگی سے کھڑی سانولی لڑکی کے ہاتھ چومنے کو ایک دوسرے سے سبقت لینے میں گتھم گتھا ہونے لگی۔ پیرانی چھوٹی بی بی صاحبہ کسی نے بلند آواز میں نعرہ لگایا تو سب عورتیں پیچھے بولی، پیرانی چھوٹی بی بی، پیرانی چھوٹی بی بی۔ ایک لمبا سانس لے کر بیلا وہاں سے پلٹ آئی، اماں کی جانشین۔ اس کا جی چاہا تھا وہ ان منکوں کی مالاؤں کو شمائلہ آپا کے گلے میں ڈال کر کہے، پیرانی حضرت شمائلہ بیگم، اور تصور میں 1000 دانے کی تسبیح گھماتی شمائلہ آپا کا روپ اسے خاصا دلچسپ محسوس ہوا تھا، اور وہ سوچنے پہ مجبور ہو گئی تھی کہ اس کی ساس پیرانی حضرت بی بی جیسی پوری اسرار اور خود غرض ساسوں کی اس دنیا میں کمی نہیں، تو دوسری طرف شمائلہ آپا جیسی دانا لڑکیوں کی بھی کمی نہیں، جو اپنی دانائی، حکمت اور مصلحت کے تحت مشکل سے مشکل صورتحال کو اپنے حق میں بہتر کرنا جانتی ہیں، جیسے کہ بیلا نے خود اپنے بگڑتے حالات کو سنوارا تھا، اپنی ساس کی ہر چال اور ہر برے ارادے کے سامنے اس کی ایک مثبت اچھی سوچ اور اپنا گھر بسا کے رکھنے کے ارادے نے اس کی ساس کے تمام برے عزائم کو خاک میں ملا کے رکھ دیا تھا۔